السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. بلا کسی تمجید بارگاہ رسالت میں درود پاک حاضر پیش کریں گے اللهم صل علی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا شفیعنا مولانا محمد باری صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. مطلب کرم بیٹھا لیتے ہیں پلکوں پر اسے کہے کے باشندے بیٹھا لیتے ہیں پلکوں پر اسے کہے کے باشندے بیٹھا لیتے ہیں اسے کہے کے باشندے چلے
اللہ حضرت کا ابھی بھی ہے جس